أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. قابل احترام دوستو، بھائیوں اور بزرگوں، حسب وعدہ ہمارے پاس فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ تعالی تشریف فرما ہے. تمام بھائی جانتے ہیں کہ ہر مہینے کا تیسرا جمعہ ہمارے شیخ کا ہوتا ہے، اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ اپنے وعدہ کے مطابق ہر اس جمعہ کو ہمارے پاس ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے علم اور عمل میں برکت عطا فرمائے. اس سے پہلے کہ شیخ کی گفتگو شروع ہو، تمام بھائیوں سے ہمیشہ کی طرح گزارش ہے، یہ آپ کے پاس جو موبائل ہے اس کو اب نکالیں، ہاں جی، اور نکال کر اس کو سائلنٹ کریں. جزاکم اللہ خیر. تو ساتھیوں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، شیخ صاحب کا جو درس ہوتا ہے وہ ہمارے لیے بڑا ہی اہم ہے، اور الحمدللہ اس میں ہماری تربیت کا بہت سا سامان ہوتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم پوری توجہ کے ساتھ شیخ کی گفتگو کو سنیں. اس دور میں ان باتوں کی بڑی اہمیت ہے اور بڑی ضرورت ہے. جیسے فتنہ، فساد، معصیت، نافرمانیاں جتنی بڑھ رہی ہیں تیزی سے، اسی اعتبار سے ایسے پروگراموں کی، ایسی نصیحتوں کی اشد ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ایسے فتنوں کے دور میں ہمارے پاس ایسے مشائخ، ایسے علماء موجود ہیں جو ہماری تربیت کرتے رہتے ہیں. یہ ہمارے لیے بہت بڑی نعمت ہے. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس نعمت کو ہمارے لیے جاری و ساری رکھ. اب بغیر کسی تاخیر کے میں دعوت خطاب دیتا ہوں فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ تعالی. الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمد عبده ورسوله، ارسله الى الناس كافة بشيرا ونذيرا، اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، قابل احترام دینی بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ تشریف لے آئے تو آپ کا سابقہ دو قوموں سے تھا، ایک قوم اوس اور خزرج کی تھی جو بنو قیلہ کہلاتے تھے، اور بعد میں ان کا لقب انصار ہوا، اور دوسری قوم وہاں مدینہ منورہ میں جو آباد تھی وہ یہود تھی. یہود کے لوگ چونکہ صاحب کتاب تھے، ان کے پاس تحریف شدہ ہی صحیح تورات کے نسخے موجود تھے جسے پڑھتے تھے، جس میں بہت سی باتیں حق بھی تھیں اور بہت سی اس میں ایسی باتیں تھیں جو ان کے پیروں، فقیروں، مفتیوں اور علماء نے
شرح کے طور پر اس کتاب میں اضافہ کر دیا تھا, اور وہ شرح ایسی تھی کہ اصل کتاب کا ایک حصہ بن کے رہ گئی تھی. یہ نہیں کہ وہ حاشیے پر ہو, جس طریقے سے قرآن مجید ہمارا اور آپ کا ہے, وہ اصل متن اپنی جگہ پر محفوظ ہے, اس میں کوئی کمی اور زیادتی نہیں ہے. اس کا ترجمہ ہے یا اس کی شرح تو وہ کیا ہے الگ ہے, لیکن ان کی اصل جو کتاب تھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام اور اس کی شرح اور اس کے اوپر حاشیہ کو ایک ساتھ بالکل ملا دیا تھا, جس سے اصل کتاب کی نوعیت ختم ہو کر کے رہ گئی تھی, بدل گئی تھی. تو قریش بھی اور وہ خود بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد ایسے سوالات کیا کرتے تھے جو ان کی نظر میں نبی کے علاوہ اور کوئی نہیں جانتا. جیسے حضرت عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے فوراً بعد آپ کے پاس تشریف لے آئے, لیکن ان کا مقصد آپ کو تنگ کرنا نہیں تھا, ان کا مقصد صرف یہ تھا کہ ان باتوں کا جواب نبی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان باتوں کا جواب دے دیں تو گویا آپ سچے نبی ہیں اور میں ان کی اتباع کر لوں گا. اور ہوا بے سے تو سلمبا ہے, حضرت عبداللہ علیہ السلام جو ہے مسلمان بھی ہو گئے, لیکن بسا اوقات یہودی جو سوال کیا کرتے تھے وہ صرف آزمانے اور آپ کو تنگ کرنے کے لیے, آپ پر ایمان لانے کے لیے نہیں. ان کا مقصد ہدایت حاصل کرنا نہیں ہوتا تھا, ان کا مقصد آپ کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنا نہیں ہوتا تھا, بلکہ بسا اوقات جیسا کہ قرآن مجید ان کے بارے میں کہتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ اگر ایسا فتویٰ دیتے ہیں جو تمہاری خواہش کے مطابق ہے تو اسے قبول کر لینا, اور اگر ایسی بات بتاتے ہیں جو تمہاری خواہش کے مطابق نہیں ہے تو قبول نہ کرنا. اسی لیے ساتھیو علماء کہتے ہیں, اور اس سے ہمیں اور آپ کو متنبہ رہنا چاہیے, کہ کسی عالم سے کوئی سوال کرنا یہ سوچ کر کے کہ وہ میری ہی خواہش یا میری ہی معلومات کے مطابق بتائے, اگر آپ کوئی بات اسے ایسی بتلاتے ہیں, کوئی عالم جو بتاتا ہے جو اس کے اپنے نظریے کے خلاف ہے, تو اس کی بات قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا. یہ یہودیوں کی صفت ہے, مسلمانوں کی صفت نہیں ہے, یہ یہودیوں کی صفت ہے. کسی عالم سے اپنے بڑے سے اسے آزمانے کے لیے نہیں, اس سے حقیقت تک پہنچنے کے لیے سوال کیا جائے. کیوں؟ وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ, ہر عالم سے اوپر ایک عالم ہے, ہر عالم سے اوپر ایک عالم ہے. اب تم کسی کو اپنے سے بڑا عالم جان کر کے کوئی سوال کر رہے ہو, اور قرآن حدیث کی روشنی میں کوئی جواب دے رہا ہے, یا کسی حدیث آیت کا مفہوم وہ بیان کر رہا ہے جو تمہاری سمجھ کے خلاف ہے, تو تمہیں اس سے عالم کی بات کو قبول کر لینا چاہیے. لیکن ہمارے یہاں بہت سے لوگ, خصوصاً ہمارے نوجوانوں کا طبقہ جو اردو پڑھ کر کے اہل حدیث اور عالم بننا چاہتے ہیں, ان کے ہاں یہ خرابی بہت پائی جاتی ہے. ساتھیوں میرے اوپر گزر چکی, میں اس لیے یہ بات کہہ رہا ہوں اپنے ساتھیوں کو متنبہ کرنے کے لیے کہ ہم سے کوئی سوال کریں گے اس لیے نہیں کہ ہم اللہ نے جو معمولی علم دیا ہے قرآن حدیث کے مطابق بتاؤں تو اس کو قبول کریں, اس لیے نہیں, بلکہ ان کا اصل مقصد یہ ہوگا کہ وہ جو ایک نظریہ, وہ جو ایک فکر لیے ہوئے ہیں, میں اس کے مطابق کوئی بات بتاؤں, اگر میری بات ان کی بات کے مطابق ہوئی تو وہ قبول کر لیتے ہیں, ورنہ ہمارے خلاف ہو جاتے ہیں. یہ وہی یہودیوں کا نظریہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا اس لیے نہیں کرتے تھے کہ انہیں ہدایت لینا ہے, انہیں عمل کرنا ہے. کس لیے؟ اس لیے سوال کیا کرتے تھے کہ آپ کو خاموش کریں, آپ کو تنگ کریں, یا آپ اگر کوئی بات ایسی بتائیں جو ان کے اپنے نظریے کے مطابق ہے تو قبول کر لیں ورنہ رد کر دیں. تو بہت سے سوالات یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا, ان میں سے ایک سوال روح سے متعلق تھا, ایک سوال روح سے متعلق تھا. صحیح بخاری شریف میں اور دیگر کتب حدیث میں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا مدینہ منورہ کے ایک کھیت کے پاس, آپ کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی, آپ اس کا ٹیک لگائے ہوئے کھڑے ہوئے تھے کہ یہودیوں کا ایک گروہ آتا ہے اور آپ سے سوال کرتا ہے کہ اے محمد, اللہم صلی اللہ علیہ محمد, روح کیا ہے؟
روح کیا چیز ہے؟ اس لیے کہ ساتھیوں روح ایسی چیز ہے جس کی حقیقت تک آج تک پہنچا نہیں جا سکا ہے. آپ تعجب کریں گے روح کی تعریف میں اور روح کی حقیقت بیان کرنے میں علماء دین و دنیا دونوں کے 100 سے زیادہ قول پائے جاتے ہیں. ایک دو نہیں, ہر ایک اپنی سمجھ کے مطابق روح کی تعریف کرتا ہے. لیکن علماء حق کو اللہ تبارک و تعالی نے جو رسول کے اتباع کی توفیق ادا فرمائی ہے وہ وہی جواب دیتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا یہود کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. چند لحظے خاموش رہنے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگوں نے سمجھا کہ آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہے, تو اس پر یہ آیت نازل ہوئی جو سورہ بنو اسرائیل میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یسألونک عن الروح, لوگ آپ سے روح سے متعلق سوال کرتے ہیں, آپ کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کا حکم ہے. قل الروح من امر ربی, کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کا حکم ہے, میرے رب کے فرمان سے ہے, اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے. اللہ تبارک و تعالی کے لفظ کل سے جیسے بہت سی چیزیں پیدا ہوئی انہی میں سے ایک روح بھی ہے. وما اوتیتم من العلم الا قلیلا, اور روح سے متعلق تمہیں بہت معمولی علم عطا کیا گیا. ساتھیوں آج تک قرآن مجید کا یہ چیلنج ہے کہ روح کے بارے میں لوگوں کی معلومات کم اور بہت کم ہے, خاص طور پر وہ لوگ جو سائنس اور فلسفے کی بنیاد پر اپنا علم رکھنا چاہتے ہیں اور اسی لحاظ سے سوچنا چاہتے ہیں. انہوں نے ترقی یہاں تک تو کر لی ہے کہ انسان کے جسم کے ایک ایک حصے کا آپریشن وہ کر لیتے ہیں, بلکہ اب تو صورتحال ساتھیوں یہاں تک پہنچ چکی ہے کہ انسان کا دل اسے نکال کر کے اس کے جسم سے الگ کتنی دیر کے لیے گھنٹوں رکھا رہا تھا اور اس کا آپریشن کیا کرتے ہیں. یہاں تک پہنچ چکے ہیں. لیکن روح کی حقیقت کیا ہے, روح کی شکل کیا ہے, روح کی ماہیت کیا ہے, اس کے بارے میں انہیں ذرہ برابر بھی علم حاصل نہیں ہے, ذرہ برابر بھی علم حاصل نہیں ہے. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي, آپ کہہ دیجئے کہ روح میرے رب کا فرمان ہے, میرے رب کا حکم ہے. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, روح کے بارے میں تمہیں جو علم ہے وہ ظاہری ہے کہ روح جب کسی انسان کے جسم میں کسی حیوان کے جسم میں رہتی ہے تو وہ چلتا ہے, پھرتا ہے, کھاتا ہے, بڑھتا ہے, بیمار ہوتا ہے, شفایاب ہوتا ہے, تندرستی ملتی ہے, اس کے اندر نمو اور بڑھوتری پائی جاتی ہے. لیکن روح اگر اس کے جسم سے نکل جائے تو وہ بیکار ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ تمہیں روح کے بارے میں اور کوئی علم حاصل نہیں ہے. تو ساتھیو روح سے متعلق جو اور کچھ قرآن اور حدیث میں اور علماء کے اقوال میں موجود ہے اس سے متعلق مجھے آپ کے سامنے آج چند باتیں رکھنی ہیں. پہلی چیز, روح کا اصل معنی کیا ہے ساتھیو؟ روح کا اصل معنی کیا ہے؟ روح رے واو اور ہے, یہ تین لفظ سے مشتق ہے جس کے معنی وسعت اور کشادگی کے ہوتا ہے. اسی سے نفس اور سانس کو بھی روح کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ انسان جب سانس لیتا ہے, سانس بند ہو جائے تو اسے تنگی محسوس ہوتی ہے اور سانس آتی جاتی رہے تو اسے کشادگی ملتی ہے. اسی لیے رحمت کو بھی روح کہا گیا ہے. کیوں؟ انسان کو جب نعمت اور رحمت حاصل ہوتی تو وہ کشادگی اور خوشی محسوس کرتا ہے, اور اگر اسے اللہ کی نعمتیں, رحمتیں, رزق اور یہ حاصل نہیں ہے تو اپنی زندگی میں کیا ہے وہ؟ اگر کھلے میدان میں اسے چھوڑ دیجئے وہ محسوس کرے گا بڑی تنگ جگہ میں ہے کہ نہیں. تو روح کا اصل معنی کیا ہے؟ کشادگی کے. اسی روح سے ریح بنا ہے جس کے معنی ہوا کے ہوتا ہے,
اس کے معنی اب جانتے ہیں، جو جتنی جگہ کشادہ رہتی ہے ہوا وہاں پر اتنی ہی زیادہ اور واضح رہتی ہے، اور جتنی تنگ جگہ رہے گی وہاں ہوا کے گزر اتنا ہی مشکل ہوا کرتا ہے۔ ساتھیو، روح قرآن مجید میں کئی بار استعمال ہے، قرآن مجید میں روح کا استعمال 20 سے زائد، تقریباً 22 یا 23 جگہ ہے۔ اور روح کو، یہ بات بتاتے جاؤں، جو لوگ قرآن مجید کا ترجمہ وغیرہ پڑھتے ہیں کہ روح کا استعمال مختلف معنی میں قرآن مجید میں ہے۔ ایک معنی تو جان کے ہے، جسے ہم لوگ کیا کہتے ہیں، جان کہتے ہیں، جو انسانی یا حیوان کی جو زندگی کے لیے ہے وہ ضروری ہے، وہ انسان کے جسم میں داخل ہوتی ہے، اگر انسان کے جسم میں موجود ہے تو انسان زندہ کہلاتا ہے، انسان کے جسم سے الگ ہو جائے تو وہی جسم مردہ کہلاتا ہے۔ اور یہ بھی بتا دوں، انسان نام ہے روح اور جسم دونوں کا، انسان نام ہے روح اور جسم، صرف جسم کا نام انسان نہیں ہے، صرف روح کا نام انسان نہیں ہے، روح جسم سے مستقل ایک چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے۔ یہ نہیں کہ روح جسم کا لازمی حصہ ہے، نہیں، جسم بغیر روح، یہ دیکھیے مثال کے طور پر، یہ ایک جسم ہے نا، انسانی جسم ہے، لیکن کوئی جسم ہے نا، لیکن اس میں روح نہیں ہے، اس میں روح نہیں ہے۔ تو روح جسم سے ایک الگ چیز ہے، جب روح انسانی جسم یا کسی حیوان کے جسم کے ساتھ ملتی ہے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق جسم میں داخل ہوتی ہے، تو وہی جسم، وہی کیا ہے، انسان یا کوئی حیوان بن جایا کرتا ہے۔ اسی لیے بات آ گئی ہے تو بیان کر دوں، قیامت کے دن جہاں پر دوست اپنے دوست سے لڑے گا جھگڑے گا، باطل معبود کی پوجا کرنے والے اپنے باطل معبود سے لڑیں گے اور جھگڑیں گے، یہاں تک کہ شیطان سے بھی لوگ لڑائی اور جھگڑا کریں گے، اختلاف کریں گے، حتیٰ کہ آپ جانتے ہیں انسان کا ایک جسم دوسرے جسم کے بھی خلاف ہوگا، زبان کے خلاف انسان کے سارے اعضا گواہی دیں گے، وہیں پر انسان کے روح اور جسم کا بھی آپس میں اختلاف ہوگا، انسان کی روح اور جسم کا بھی آپس میں اختلاف ہوگا۔ امام ابن مندر رحمہ اللہ نے ایک کتاب لکھی ہے الروح، ایک کتاب لکھی ہے الروح، اس میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت صحیح سند سے نقل کرتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگوں کے آپس میں اختلاف اور لڑنے کی صورت یہاں تک پہنچ جائے گی کہ جسم روح سے مخاصمت کرے گا اور لڑے گا، روح کہے گی جسم سے غلطی تیری ہے، گناہ کا کام کرتا تھا تو لذت اندوزی تو حاصل کرتا تھا، ہاتھ سے پکڑتا تو تھا، پاؤں سے چلتا تو تھا، زبان سے چکھتا تو تھا، آنکھ سے دیکھتا تو تھا، لیکن جسم کہے گا نہیں، اصل غلطی تیری ہے، اصل غلطی تیری ہے، اس لیے کہ تو اگر ہمارے جسم کے اندر نہ ہوتی تو میرے ہاتھ اور پیر کسی کام کے نہیں تھے۔ آپس میں ان کی یہ لڑائی ہوگی، کتنے میں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک فرشتے کو بھیجے گا کہ جاؤ دیکھو، اللہ کے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، زیادہ جانتا ہے، پوچھو کہ آخر ان کا آپس میں اختلاف کیوں ہے۔ جو فرشتہ ان کے پاس آئے گا، اس کے پاس آئے گا اور اپنا معاملہ پیش کریں گے، تو فرشتہ کہے گا اچھا میں ایک مثال دیتا ہوں، ذرا اسے سنو تم لوگ، وہ مثال کیا ہے، کہا کہ ایک اندھا ہے اور ایک پیر سے اپاہج آدمی ہے جو بیٹھا ہوا ہے، چل نہیں سکتا، دونوں ایک باغ میں ہیں اور باغ کے درختوں میں اچھے اچھے پھل دکھائی دے رہے ہیں، اچھے اچھے پھل دکھائی دے رہے ہیں، اندھا چل تو سکتا ہے لیکن پھلوں کو توڑ نہیں سکتا، دیکھ نہیں سکتا، اور اپاہج جو ہے پیروں سے وہ پکڑ تو سکتا ہے، دیکھ تو سکتا ہے لیکن چل نہیں سکتا۔ تو اندھا کہتا ہے کہ ایسا کرو تم میرے کندھے پر بیٹھ جاؤ اور دائیں بائیں آگے پیچھے جدھر چلنے کے لیے تم کہو گے میں چلنے کے لیے تیار ہوں۔ چنانچہ وہ اس کے کندھے پر بیٹھتا ہے، وہ اسے دائیں بائیں آگے اور پیچھے لے جاتا ہے،
جس درخت کے پاس چاہتا ہے پھل توڑنے کے لیے رک جاتا ہے. تو کہا اب بتاؤ کہ اس نے پھل کو توڑا, چوری کی, دھوکہ دیا اس نے, اس میں سزا کس کو ملنی چاہیے؟ اندھے کو کی اپاہج کو؟ کس کو ملنی چاہیے ساتھیوں؟ بھائی اندھے نے کیا بیچارے نے کیا توڑا تو کس نے ہے, اپاہج نے توڑا ہے نا. تو وہ دونوں کہیں گے کہ وہ روح اور جسم کہیں گے نہیں, سزا دونوں کو ملنی چاہیے. کہا یہی مثال تم دونوں کی ہے, یہی مثال تم دونوں کی ہے. اگر انسان کے جسم میں روح نہ ہوتی تو اس کے ہاتھ اور پیر, آنکھ اور کان کوئی گناہ کا کام نہ کر سکتے تھے. اور جسم اگر روح اگر اس جسم کے اندر نہ ہوتی تو روح کچھ نہیں کر سکتی تھی. لہذا عذاب تم دونوں کو ہوگا. اسی لیے ساتھیوں قبر میں عذاب دونوں کو ہے, جسم کو بھی ہے اور روح کو بھی. کیوں؟ مجرم ایک نہیں ہے, مجرم دونوں ہیں. تو خیر ساتھیوں میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن مجید میں لفظ روح کا استعمال مختلف معنی میں ہے, بلکہ امام ابن الجوزی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں اگر مجھ سے بھول نہیں ہو رہی ہے تو روح کے قرآن مجید میں 8 یا 10 معنی لکھا ہے انہوں نے. کتنا؟ 8 یا 10 معنی. ایک معنی ہے روح بمعنی جان, جسے ہم لوگ کیا کہتے ہیں, جان کہتے ہیں, جسے قرآن مجید میں نفس بھی کہا گیا ہے. جیسا کہ ہم لوگ سونے والی دعا میں پڑھتے ہیں اللہم اسلمت نفسی الیک, اسلمت نفسی الیک, ہم نے اپنی روح کو آپ کے حوالے کر دیا. ووجہت وجہی الیک وفوضت امری الیک, ہے نا, کہتے ہی نہیں کہتے ہیں. تو نفس سے مراد کیا ہے یہاں پر؟ وہی جان ہے اور وہی روح ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ, وہ سورت جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزانہ سونے سے پہلے پڑھا کرتے تھے, سورہ الف لام میم السجدہ. ثم سواہ, پھر اس کے جسم کو بنایا, ونفخ فیہ من روحہ, اللہ نے اپنی طرف سے اس میں روح پھونک دی, ہے نا. دوسرا معنی روح کا حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام, تنزل الملائکۃ والروح, روح سے مراد کیا ہے؟ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام, ان کو روح کہا گیا ہے. روح کا ایک معنی وحی بھی ہے ساتھیوں, اللہ کی طرف سے جو وحی نبیوں کے پاس آتی ہے اس کو بھی روح کہا گیا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا, ہم نے آپ کی طرف وحی جو بھیجی ہے. تو کہنے کا مطلب اساتھیو, روح کا معنی قرآن مجید اور حدیث شریف میں کئی جگہ مستعمل ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ساتھیو روح کیا ہے. روح جیسے ہم نے کہا اس کی حقیقت, اس کے علاوہ ہمیں کچھ بھی نہیں معلوم ہے کہ وہ اللہ کا حکم ہے, وہ اللہ کا حکم ہے. البتہ ہمارے جسم میں سانس اور ہوا کی شکل میں داخل ہوتی ہے, ہمارے جسم میں سانس اور ہوا کی شکل میں, یا کسی بھی جاندار کے اندر وہ کس سے داخل ہوتی ہے؟ ہوا اور سانس. البتہ ساتھیو روح کا معاملہ یہ ہے کہ اس کی شکل و صورت کیا ہے یہ تو کوئی نہیں جانتا. البتہ ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ روح چڑھتی بھی ہے, اترتی بھی ہے, سنتی بھی ہے, دیکھتی بھی ہے. یہ روح لذت اندوز بھی ہوتی ہے اور تکلیف بھی محسوس کرتی ہے, لیکن اس کا سننا اور اس کا دیکھنا, اس کا تکلیف محسوس کرنا ہمارے آپ کے جسم کے طریقے سے نہیں ہے. یہی پر کہنا پڑتا ہے کہ وما اوتی تم من العلم الا قلیلا, تمہیں روح سے متعلق بہت معمولی علم دیا گیا ہے. دوسری بات, ہم آپ یہ سمجھتے تھے نہیں کہ روح کا ہمارے جسم کے ساتھ کیسا تعلق ہے. یہ یاد رکھنے کی بات ہے ساتھیو, انسانی جسم کے ساتھ روح کا تعلق کیا ہے ساتھیو؟ یہ تعلق 5 قسم کا ہے. کتنا ہے؟ 5 قسم کا ہے. پچھلے درس میں بعض بھائی نے اشارہ کیا لیکن ہم نے کہا کہ وقت نہیں ہے, ورنہ میں یہ بات آج تفصیل سے رکھتا. 5 قسم کا ہے. ایک تعلق, اور آپ دیکھیں گے ہر تعلق دوسرے سے مختلف ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے, کسی انسان کی اپنی بناوٹ نہیں ہے. ہر تعلق دوسرے سے قطعاً مختلف ہے.
ایک تعلق تو وہ ہے جو ماں کے پیٹ میں روح کا جسم کے ساتھ رہتا ہے. جب انسان کا نطفہ 120 دن کا ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے فرشتہ آتا ہے اور اس میں روح پھونکتا ہے. اور یہ ایسی چیز ہے جس کی تائید آج کا علم حدیث یعنی سائنس بھی کرتی ہے. تو ماں کے پیٹ میں یہ سب سے پہلا تعلق ہے جو انسان کے جن سے روح کا ہوا کرتا ہے. ابھی بعد بتائیں گے کہ اس سے پہلے ہماری روح تھی کہاں, یہ بات کا مسئلہ ہے. دوسرا تعلق ولادت کے بعد ہے. دوسرا تعلق ولادت کے بعد ہے. یہ تعلق کا اگلا مرحلہ ہے جو صرف اس تعلق سے کم ہے جو قیامت کے دن ہوگا, ورنہ یہ تعلق تقریباً کامل ہے روح کا جسم کے ساتھ. روح کے ساتھ یہ تعلق کامل ہے, اس سے جسم کو نمو, طاقت اور یہ ساری چیزیں ملتی رہتی ہیں. تیسرا تعلق نیند کی حالت میں ہے. تیسرا تعلق, ظاہر بات ہے ہمارے جسم سے روح کا جو تعلق جو ابھی ہم بیدار ہیں اس حالت میں ہے, نیند کی حالت میں ہمارے ساتھ یہ تعلق ہے, ہم سن بھی رہے ہیں بول بھی رہے ہیں, یعنی سمجھ کی بول بول رہے ہیں. سوتے ہوئے آدمی بولتا ہے اس کی بات نہیں ہوتا, وہ تو سمجھتا نہیں کیا بول رہا ہے کہ نہیں. ہم کوئی چیز چکھ بھی ابھی سکتے ہیں, ہم کوئی چیز پکڑ بھی سکتے ہیں, لیکن نیند کی حالت میں یہ کیفیت باقی. لیکن جسم کے ساتھ تعلق ہے روح کی نہیں, بے روح ہیں ہم, تعلق ہے. یہ کہیے کہ وہ کامل تعلق نہیں ہے جو حالت بیداری میں ہے. چوتھا تعلق انسان کا عالم برزخ میں ہے. عالم برزخ میں ہے جسم کے ساتھ. یہ روح کا سب سے کمزور تعلق ہے. جسم کے ساتھ سب سے کمزور, سب سے ہلکا تعلق ہے جسے دنیا کی کوئی طاقت محسوس نہیں کرتی ہے. دنیا کی کوئی طاقت محسوس نہیں کرتی ہے, لیکن اس میں کوئی شک نہیں, جیسے کہ پچھلے درس میں پچھلے مہینے ہم نے یہ بات واضح کی تھی کہ اس سلسلے میں علماء کے اقوال, صحابہ کرام کے اقوال کو اگر چھوڑ دیا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد حدیثیں ہیں, جس میں حضرت ابو ہریرہ کی حدیث ہے رضی اللہ عنہ, حضرت عبداللہ ابن عباس کی حدیث ہے, وہ تمام حدیث ہیں, حضرت براء ابن عازب کی حدیث ہے, تین صحابہ کا نام اچھی طریقے سے مجھے یاد ہے, ان کی حدیث ہے کہ جسم سے روح کا تعلق جوڑ دیا جاتا ہے. ہمارے وہ بھائی جو اس حدیث کو ضعیف کرنا چاہتے ہیں وہ بیچارے مسکین ہیں, حدیث اور علم حدیث کے بارے میں انہیں کوئی علم نہیں ہے, وہ مسکین ہیں, وہ جاہل ہیں, انہیں نہ حدیث کا علم ہے, نہ علم حدیث کا علم ہے, اور نہ ہی رجال حدیث سے متعلق کوئی بات رکھتے ہیں. ہم ہیں, ظاہر بات طب سے متعلق ہمارا کوئی علم نہیں ہے. اب اگر ہم اپنے سمجھ کے مطابق, بتا اوقات ہوتا ہے نا لوگ, عجیب ڈاکٹر ہے یہ, کون سی دوا دے دیا اس نے, اللہ کے بندے تم ہو کیا, لوگ کیا کہیں, بیوقوفی تو کہیں گے نا ہم کو, بھائی ہم کیا جانے اس علم کو. لیکن یہ جہالت ہے کہ دنیا کے بارے میں لوگ تو گفتگو نہیں کرنا چاہیں گے, لیکن شرعی علم ہے اس کے بارے میں ہر آدمی آزاد, اس کی زبان آزاد ہے, جو چاہتا ہے بول دیتا ہے. بڑے بڑے علماء پر امام بخاری اور دوسرے لوگوں پہ بھی تنقید کرنا شروع کر دیتے ہیں. سوال یہ ہے کہ اللہ کے بندے تو ہے کیا, تیری حیثیت کیا امام بخاری کے مقابل میں, تجھے تو قرآن مجید کی ایک آیت کا بھی ترجمہ کرنے کے لیے کسی تفسیر کی کتاب کی ضرورت پڑے گی, لوگ جا کے دیکھیں تب کہیں تو ترجمہ کر پائے گا, بلکہ خود تو محتاج ہے دوسروں کے ترجمے کا, چاہے حدیث کا ترجمہ ہے یا قرآن مجید کا ترجمہ ہے یا علماء کے اقوال کا ترجمہ ہے, اور تو علماء کے اوپر نقد کرنا شروع کر دیا. تو مشکل یہ ہے کہ دین کے اوپر ہر آدمی, دین کے بارے میں ہر آدمی گفتگو کرنا. اسی لیے ساتھیوں قرآن مجید میں اور حدیث رسول میں اس کی بڑی مذمت آئی ہے, وترى الذين يوم القيامة الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة, تو دیکھے گا کہ قیامت کے دن جو لوگ اللہ تعالی کے بارے میں جھوٹ بولتے ہیں ان کے چہرے کالے ہوں گے. تو دین کے بارے میں بغیر علم کے گفتگو کرنا, حقیقت تک نہ پہنچنا اور اپنی طرف سے گفتگو کرنا, یہ بہت بڑا گناہ ہے ساتھیوں, یہ بہت بڑا گناہ ہے, گناہ کبیرہ میں یہ چیز داخل ہے. اسی لیے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا صحیح بخاری شریف میں, بلکہ یہ حدیث متواتر ہے کہ جو میرے بارے میں جھوٹ بولتا ہے وہ اپنا ٹھکانہ کہاں بنا لے, جہنم میں بنا لے.
تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیو کہ اس عالم برزخ میں بھی جسم کے ساتھ روح کا ایک تعلق رہتا ہے، لیکن یہ کیا ہے؟ بہت کمزور اور معمولی تعلق ہے جسے ہم اپنے ظاہری علم سے دیکھ نہیں سکتے. کیوں؟ وما اوتیت من العلم الا قلیلا، تمہیں بہت معمولی علم دیا گیا ہے. پانچواں تعلق حشر کے میدان میں ہے. حشر کے یہ سب سے قوی اور مضبوط تعلق ہے. یہ ایسا تعلق ہے، اب تک جتنے تعلقات تھے ان میں کبھی کمی کبھی زیادتی اور کبھی بالکل ہی تعلق نہ رہ جانے والی بات تھی، لیکن اب جو تعلق قائم ہوگا وہ تعلق کبھی نہ کم ہوگا نہ بھی ختم ہوگا. اسی لیے جنتیوں کو جنت میں نیند آئے گی ساتھیوں جی، موت آئے گی؟ جہنمیوں کو جہنم میں نیند آئے گی؟ موت آئے گی؟ نہیں. اب یہ تعلق جسم اور روح کا جو قائم ہو چکا ہے وہ کبھی بھی ختم ہونے والا نہیں ہے، اور علماء کہتے ہیں سب سے قوی تعلق ہے، سب سے مضبوط تعلق ہے. یہاں چل کر کے ایک بات اور آپ کے سامنے رکھ دوں کہ روح انسان کے جسم میں جو ہے ایک ہے یا دو ہے؟ جی ایک روح ہے یا دو ہے؟ ساتھیو بعض علماء نے کہا کہ انسان کے جسم میں دو روح ہیں، بعض علماء نے کہا کہ روح ایک ہی ہے لیکن اس کی دو قسمیں ہیں، اس کے دو حصے ہیں. روح ایک ہے لیکن اس کے دو حصے ہیں. روح کا ایک حصہ وہ ہے جو جسے کہتے ہیں کہ انسان کے جسم کی نشو و نما اور تدبیر کے لیے ہے، جس سے انسان کو غذا ملتی ہے، انسان کا جسم زندہ رہتا ہے. اور دوسرا حصہ وہ ہے جو انسان کے جسم کے بارے میں تدبیر نہیں بلکہ وہ تصریف اور احساس کا ہے، کہ وہ ہے تو انسان کا احساس باقی ہے، اگر وہ ختم ہو جائے تو انسان کا احساس باقی نہیں رہتا. اسی لیے دیکھیں گے زندے کے اوپر بہت سی ایسی کیفیات پاری ہوتی ہیں کہ اس کا احساس، مثال تو سونے کی حالت میں ہے کہ نہیں، روح تو ہے نا، لیکن وہ روح اس کے جسم میں نہیں ہے، یا روح کا وہ حصہ اس کے جسم میں نہیں ہے جس سے احساس باقی رہے، ہے کہ نہیں. یا انسان کوما یا بے ہوشی کی حالت میں چلا گیا، روح تو باقی ہے نا کہ روح نہیں ہے، لیکن اب روح کا وہ حصہ یا روح کی وہ قسم اس کے جسم کے اندر نہیں ہے جس سے اس کا ہے احساس باقی رہے. یہ بات علماء نے کہاں سے کہی ہے؟ یہ بات نعوذ باللہ اندر اپنی طرف سے نہیں کہی ہے، ورنہ لوگ کہنے لگے کہ یہ کیا، اب تک ہم سندرے کہ ایک ہی جان ہے، یہ کون سی نئی بات ہے کہ دو جان بنا دیا آپ لوگوں نے، ہر انسان جس میں ایک جان ہوتی. نہیں، علماء نے اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہی. علماء نے بعض احادیث اور آیات پر نظر رکھ کر کے مثال کے طور پر قرآن مجید میں سورہ زمر کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها، اللہ یتوفی الانفس حین موتها، اللہ تبارک و تعالی روح کو قبض کر لیتا ہے، جانوں کو قبض کر لیتا ہے، کب؟ موت کے وقت. انسان کے جسم میں جو روح ہے، موت آئی تو اللہ تعالیٰ اس کے جسم سے روح کو فرشتے کے ذریعے کھینچ لیا، ہے کہ نہیں. البتہ جو روحیں مری نہیں ہیں، والتی لم تمت، جو مری نہیں ہے، کب؟ فی منامها، ان کی روح کو قبض کر لیتا ہے، کب؟ نیند کی حالت میں، نیند کی. تو گویا آپ اس کو دو روح مانیے یا ایک روح کے دو حصے مانیے، کہ ایک حصے کا تعلق انسان کے جسم کی تدبیر اور تغذیہ سے ہے، کہ وہ انسان کے جسم سے کبھی جدا نہیں ہوتی ہے، جو انسان کو یعنی جان کو باقی، وہ غذا پہنچاتی ہے، خون کے دوران کو باقی رکھتی ہے، کہ انسان اگر سوتا رہے پھر بھی اس کا کھانا ہضم ہوتا رہتا ہے، سسٹم چل رہا ہے نہیں چل رہا ہے، ہے کہ نہیں. یہ تو نہیں کہ سو گیا تو اس کے سارے آدھا کام کرنے چھوڑ دیے، ہے کہ نہیں. نبض چلتی رہتی ہے، اس کی سانس آتی جاتی رہتی ہے، پیٹ
کہ مندر جو مشین ہے وہ اپنا کام کرتی رہتی ہے, دل اپنا کام کرتا رہتا ہے, گردہ اپنا کام کرتا رہتا ہے, ظاہری اعضا جو ہیں کسی حد تک کان ہے, آنکھ ہے, ہاتھ ہے, یہ اپنا کام کرنا, لیکن اندرونی جو سسٹم ہے وہ برابر چل رہا ہے. اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا, وما اوتیت من العلم الا. ساتھیو میں ایک بار پڑھنے لگا اور غور کرنے لگا نیند کے بارے میں کہ نیند کیا چیز. کوئی ڈاکٹر, کوئی فلسفی, کوئی سائنسدان نیند کی حقیقت کو بیان نہیں کر سکا نیند کیا چیز. اسی لیے چونکہ نیند کی حقیقت کو نہیں جانتے ہیں لہذا وہ خواب کے بھی قائل نہیں ہے, خواب کی بھی کوئی حقیقت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. ورنہ خواب کی ایک حقیقت ہے, قرآن حدیث کی روح سے اس کی ایک حقیقت ہے, اس سے بسا اوقات بعد احکام ثابت ہوتے ہیں, ہے کہ نہیں. اس سے بعد خاص طور پر انبیاء علیہ السلام کا جو خواب ہوتا ہے وہ تو مستقل وحی ہوا کرتا ہے, ہے کہ نہیں. لیکن سائنس نہ اس کو مانتے ہیں, کیوں؟ اس لیے کہ وہ روح کی حقیقت کو, بلکہ روح تو اور دور کی بات ہے, خواب کی حقیقت کو نہیں جان سکے. خواب کیا چیز ہے؟ تو ما اوتیت من العلم الا قلیلا. تو روح کی ساتھیوں دو حیثیت ہے, یا روح دو ہے, ایک ہی روح ہو اس کی دو حیثیت ہو, یعنی ایک کا تعلق انسان کے ادراک اور احساس سے ہے اور دوسرے کا تعلق انسان کے جسم کے انتظام سے ہے. تو جو روح کا جو حصہ احساس اور ادراک سے ہے یہی وہ روح ہے جس سے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والتی لم تمت فی منامها. جو روح مری نہیں ہے اسے کب قبض کر لیتا ہے, نیند کی حالت میں قبض کر لیتا ہے, اور پھر اللہ تعالیٰ کو اگر مقدر ہوتا ہے تو قبض کر لیا تو پورا ہی قبض کر لیتا ہے. جب وہ قبض ہو گئی تو جو انتظام کرنے والی روح ہے وہ بھی آٹومیٹک ختم, اتنا گہرا تعلق ہے دونوں میں, وہ بھی آٹومیٹک ختم ہو جاتی ہے کہ نہیں. لیکن اگر وہ واپس کر دی گئی تو الی اجل مسمی, ایک متعینہ مدت کے لیے اللہ تعالیٰ دوبارہ اسے لوٹا دیتا ہے. تو اس طریقے سے ہمیں یہ بات جاننی چاہیے قرآن حدیث کی روح سے کہ روح جو ہمارے جسم میں ہے, یا تو ہم یہ کہیں کہ وہ دو روحیں ہیں, ایک روح کا تعلق انسان کے جسم کے انتظام سے ہے اور ایک ادراک اور تصرف سے ہے. تو جو انسان کے جسم کے انتظام سے ہے وہ روح انسان کے جسم سے کبھی, وہ روح چلی گئی تو انسان کو موت, اور دوسرا جس کا تعلق تصرف اور احساس سے ہے یہی وہ روح ہے جس سے متعلق اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ نیند کی حالت میں اللہ تعالیٰ اسے قبض کر لیتا ہے. اب اگلی منزل کی طرف آتے ہیں ساتھیوں, میں کوشش کروں گا کہ وقت میں کے اندر اپنا موضوع ختم کر دوں. روح آخر مسکن کہاں ہے, روح کی جگہ کہاں ہے؟ اولاً تو ہمارے جسم میں جو روح موجود ہے اس کے لیے کوئی خاص جگہ نہیں ہے, ہمارے پورے جسم کے اندر ہے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ اس کا تعلق جسم کے بعض حصوں سے گہرا ہے اور بعض حصوں سے اتنا گہرا نہیں ہے, لیکن ہے پورے جسم میں اندر وہ کیا ہے, اس کا تعلق ہے. حتیٰ کہ ہمارے یہ جو بال ہیں, اسی لیے آپ کا اگر بال پکڑیے نا تو اس کا احساس آپ محسوس کریں گے جسم, اس کے اندر بھی روح ہے. لیکن ظاہر بات وہ تعلق جو اس میں ہے وہ تعلق وہ نہیں ہے جو ہمارے دل میں ہے کہ نہیں. تو ہمارے جسم کے مسکن جو ہمارا جسم جو روح کا مسکن ہے یہ تو ہمارے جسم کے پورے حصے سے ہے, لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے علاوہ روح ہمارے جسم میں داخل ہونے سے پہلے, دنیا میں آنے سے پہلے یا آخرت میں قیامت کے دن جو ہمارے جسم کے اندر روح ڈالی جائے گی, اس ان ایام میں, ان وقتوں میں روح کہاں رہتی ہے؟ پہلی چیز تو یہ سمجھنا چاہیے ساتھیوں کہ علماء اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ روح بھی مخلوق ہے. یہ جو صوفی لوگ کہتے رہے ہماری روح اللہ تعالیٰ کا ایک حصہ ہے اور نکل جا کر کے پھر انہی سے مل جائے گی, یہ بات بالکل غلط ہے. روح کیا ہے؟
اگر اللہ کی مخلوق نہ ہوتی تو اس کے اوپر عذاب اور ثواب نہ ہوتا, ہے کہ نہیں؟ اللہ تعالیٰ اپنے آپ کو عذاب دے گا, سوچنے کی بات ہے, ہے کہ نہیں؟ تو روح اصل کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے, اللہ نے اسے پیدا کیا ہے. لیکن اللہ نے, سوال یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کی روح کو پہلے پیدا کیا یا ان کے جسم کو پہلے بنایا؟ جی, حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی روح پیدا, دیکھیے آدم علیہ السلام کی روح اور ہماری روح دونوں میں فرق ہے. پہلے ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام. ساتھیو, بعد قرآن مجید کی آیات سے پتہ چلتا ہے کہ روح پہلے پیدا کی اللہ تعالیٰ نے, ان کے جسم کو بنایا. روح پہلے پیدا کی ہے, اور چنانچہ سورہ آراف کے پہلے ہی صفحے, پہلے ہی رکوع میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ, یقیناً ہم نے تمہیں پیدا کیا پھر تمہاری شکل اور صورت بنائی. اس سے مراد کون ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا, پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ ان کو سجدہ کریں. تو اس سے مراد کیا ہے؟ تو ایک تفسیر یہ ہے کہ خلقناکم سے مراد کیا ہے؟ روحوں کو پیدا کرنا ہے, اللہ تعالیٰ اسے بہتر جانتا ہے. البتہ عام انسان جو ہیں ساتھیو, اس کے بارے میں کوئی شبہ نہیں, بلکہ امام اسحاق ابن راہوی رحمہ اللہ ایک بہت بڑے امام ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ کے استاد اور امام احمد حنبل رحمہ اللہ کے ساتھیوں میں ہیں, اور ان کا بھی مذہب ویسے چلتا تھا جیسے ان تام چاروں اماموں کا مذہب چل رہا ہے ایک وقت تک. بلکہ امام اسحاق ابن خزیمہ بہت بڑے, جنہوں نے صحیح کتاب لکھی ہے, وہ انہی کے مذہب پر کہا جاتا ہے کہ ٹھیک. تو علی کل حال امام اسحاق ابن راہوی رحمہ اللہ جو بہت بڑے امام ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اہل سنت و جماعت کا اس کے اوپر اجماع ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے روح کو ان کے جسموں سے پہلے پیدا کیا, انسانوں کی روحوں کو, یعنی ہماری اور آپ جتنے آدم علیہ السلام کی اولاد ہے ان کی روحوں کو ان کے جسموں سے پہلے پیدا کیا ہے. ساتھیو, اس کی دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید سورہ آراف میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے. ساتھیو دیکھیے, ان باتوں میں ہمارے لیے عبرت کا بھی ایک سامان ہے جس کی طرف میں ابھی اشارہ کرتے چلوں گا. پہلی چیز, اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِكُمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ أَوْ تَقُولُوا إِنَّمَا أَشْرَكَ آبَاؤُنَا مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا ذُرِّيَّةً مِنْ بَعْدِهِمْ أَفَتُهْلِكُنَا بِمَا فَعَلَ الْمُبْطِلُونَ. جس وقت اللہ تبارک و تعالی نے آدم کی علیہ السلام ان کی پیٹ سے ان کی ذریت کو نکالا اور انہیں گواہ بنایا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, تو تمام روحوں نے کہا کہ بلا, آپ ہمارے رب ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں یہ بات اس لیے یہ اقرار تم سے اس لیے لے رہا ہوں کہ کہیں قیامت کے دن تم یہ نہ کہو کہ ہمیں تو کسی چیز کا حکم دیا ہی نہیں گیا تھا, ہمیں تو کوئی بتانے والا آیا ہی نہیں تھا, ہمیں تو کوئی ڈرانے والا آیا ہی نہیں تھا. اے اللہ تعالیٰ, کیا تو ہمیں عذاب دے گا اس جرم کے بدلے جس سے متنبہ کرنے والا کوئی مجھے آیا ہی نہیں؟ تو حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نعمان وادی جو عرفات کے میدان میں ہے, اس وادی میں اللہ تعالیٰ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب کھڑا کیا اور ان کی پشت مبارک پر اپنا دست مبارک اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, اپنا دست مبارک رکھا, اور جب ایسے کیا اللہ تعالیٰ نے, دیر اللہ تعالیٰ کی مثال نہیں پیش کی جاتی, میں اپنے ہاتھ سے کرنے میں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے کیا یہ مثال دے رہا نہیں, اللہ تعالیٰ مثالوں سے بری ہے. وہ کس طریقے سے؟ لیکن ایک بات کو قریب کرنے کے لیے کہ ہم اگر کوئی چیز چھوتے ہیں تو ایسے کرتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ کے چھونے کی کیفیت کیا تھی وہ بہتر جانتا ہے. تو اللہ تبارک آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت سے تمام ذریت کو قیامت کے دن تک پیدا ہونے والی جو ہیں سب کو نیچے گرا دیا.
حدیث شریف میں ہے کہ چھوٹی چیونٹیوں کے طریقے سے لوگ پوری زمین کے اوپر پھیل گئے. اس میں ہم بھی تھے, آپ بھی تھے, ہمارے باپ دادا بھی تھے, اور آنے والی ہماری ساری نسلیں بھی ہیں. اس کے بعد اللہ تعالی نے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ ہم ہی نے تمہیں پیدا نہیں کیا ہے؟ تمہاری عبادت کا حقدار میں ہی نہیں ہوں؟ تو ہم تمام لوگوں نے اپنی زبان سے یک زبان ہو کر کے بولا, بلا وربنا, اے اللہ تعالیٰ تو ہی ہمارا رب ہے. تو اس سے مراد ہماری اور آپ کی روحیں ہیں. گویا ہمارے اور آپ کے جسم کو پیدا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہماری اور آپ کی روحوں کو پیدا کر دیا ہے. اب کوئی کہہ سکتا ہے بھائی ہمیں تو یاد ہی نہیں. آپ کو یاد ہے؟ جی یاد ہے آپ کو؟ نہیں یاد ہے. لیکن یاد نہ ہونا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ تو ہوا ہی نہیں. اس لیے کہ یہ بتائیے, ہم میں سے کوئی ہے جس نے اپنی ماں کا دودھ نہ پیا ہو؟ جی لیکن کسی کو یاد ہے بتائے کہ اپنی ماں کا دودھ پیتا تھا؟ کسی کو یاد ہے بھائی ہم میں سے کوئی ہے جو اپنی ماں کے پیٹ میں نہ رہا ہو؟ بتائیے, اپنی ماں کی گود سے نہ کھیلتا رہا ہو, کسی کو یاد ہے؟ کیوں مانتے بھائی؟ لیکن مانے کہ ہم نے اپنی ماں کا دودھ نہیں پیا, میں اپنی ماں کے پیٹ میں نہیں تھا, ہمیں یاد ہی نہیں ہے بھائی. انکار کر سکتا ہے کوئی؟ کیوں؟ اس لیے کہ اتنے لوگوں نے ہم کو بتایا ہے کہ ہاں بھائی تمہاری ماں یہی ہے نا. اسی لیے دیکھیں اس میں لوگ دھوکہ بھی دے دیتے ہیں, دے دیتے کسی دوسرے بچے کو پال کر کے اپنی ماں, لیکن جب بڑا ہوتا ہے ہوشیار ہوتا ہے تو وہ ہے کہ نہیں. لیکن عمومی طور پر کیا ہے؟ تو اسی طریقے سے اس وعدے کو, وعدہ اگرچہ یاد نہیں ہے لیکن ہمیں یقین ہے, اور اسی وعدے کو یاد دلانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں نبیوں کو بھیجا ہے. اسی وعدے کو یاد دلانے کے اللہ نے کس کو بھیجا ہے؟ نبیوں کو بھیجا ہے. وہی وعدہ ہمیں اور آپ کو یاد دلاتے ہیں, اور نبیوں کے بعد یہ کام علماء ربانی کر رہے ہیں. لہذا ہمیں یقین ہے, دنیا کی طاقت کہے ہم نے کوئی عہد نہیں لیا ہے, نہیں, ہم کہتے ہیں کہ ہمارا رب کہتا ہے, ہمارے نبی کہتے ہیں, لہذا ساری باتیں جھوٹی ہو جائے لیکن یہ بات جھوٹی نہیں ہو سکتی ہے. تو خیر کا مطلب ساتھیوں اس سے پتا چلتا ہے کہ ہماری اور آپ کی روحیں ہمارے اور آپ کے جسم سے پہلے, لیکن سوال ہوگا کہ آخر وہ روحیں ہیں کہاں, ہے کہ نہیں؟ اب تو خیر ہمارے جسم میں ہے نا, لیکن ہمارے جسم میں آنے سے پہلے کہاں تھی؟ عالم ارواح کہاں, کس جگہ؟ جو ہمارے بچے نسل پیدا نہیں ہوئی ہے ان کی روحیں ہیں کہاں؟ ساتھیوں اس سلسلے میں جہاں تک میں سمجھا وہ یہ ہے کہ وہ روحیں جو ابھی جسموں میں داخل نہیں ہوئی ہیں وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ہیں. اس کی دلیل کیا ہے ساتھیوں؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی وہ حدیث آپ لوگ اپنی نظر میں رکھیں جو معراج سے متعلق ہے. لمبا قصہ آپ کے ذہن میں آیا ہوگا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جب پہلے آسمان پر پہنچا, دروازہ کھولا گیا, مجھے خوش آمدید کیا گیا, میری نبوت کا اقرار کیا گیا, تو میں دیکھتا ہوں کہ ایک آدمی ہے سانولے رنگ کے ہیں. آدم علیہ السلام کیا تھے؟ سانولے تھے, ہے نا, لہذا سانولوں اور کالوں کو برا نہیں سمجھنا چاہیے, ہے کہ نہیں؟ آدم کے معنی ہی ہوتا ہے سانولا. اسی لیے دیکھیں سوڈانیوں میں بہت یہ نام پایا جائے گا آدم, سوڈانیوں میں یہ نام بہت آدم, آدم نام ہوگا. کیوں؟ آدم کے معنی تھوڑا سا کالا اور سانولے کے تو ہیں, لیکن ماشاءاللہ بڑے لمبے اور چوڑے خوبصورت ہیں. اور آپ بیان فرماتے ہیں کہ ان کی طرف کچھ اجسام دائیں طرف ہیں اور اسودا ان کے بائیں طرف بھی کچھ. جب وہ دائیں طرف دیکھتے ہیں تو ہنسنے لگتے ہیں اور بائیں طرف دیکھتے ہیں تو رونے لگتے ہیں. قصہ سنا ہے کہ نہیں سنا ہے نا؟ تو یہ کیا ہے؟ آپ نے پوچھا کہ یہ کون ہے, تو کہا کہ یہ تمہارے باپ آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, اور ان کے دائیں ان کے ان نیک اولاد کی روحیں ہیں اور بائیں طرف برے اولاد کی روحیں ہیں. ساتھیوں ہمیں اور آپ کو عبرت لینی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو دائیں لوگوں میں بنائے, ہماری اولاد کو بھی اللہ تعالیٰ نیک اور صالح بنائے. اے اللہ تعالیٰ ہماری ذریت میں
اولاد میں کسی کو آپ نے بائیں طرف والوں میں رکھا ہے، اے اللہ تعالیٰ تیری قدرت سے بعید نہیں ہے کہ انہیں بدل کر کے دائیں طرف کر دے. تو ہمیں یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ آدم علیہ السلام کے دائیں بھی کچھ روحیں تھیں اور بائیں. دائیں کن کی روحیں تھیں؟ نیک لوگوں کی، اور بائیں طرف برے لوگوں کی. جب آدم علیہ السلام دائیں طرف دیکھتے تو خوش ہوتے تھے اور بائیں طرف دیکھتے تو رو دیتے تھے. تو آپ نے سے کہا گیا کہ یہ نیک لوگوں کی روحیں ہیں اور یہ برے لوگوں کی روحیں ہیں. لہذا ساتھیو، ہمیں بھی اپنے بچے کو کوئی نیک کام کر دے دیکھیں تو ہمیں خوش ہونا چاہیے. یہ نہیں کہ ہمارا بچہ نماز پڑھے یا نہ پڑھے ہمیں کوئی غصہ نہیں آتا، لیکن اگر اس امتحان میں فیل ہو گیا تو جی وہی نہیں، ہم یہاں رہتے ہیں تو اس کی امی کو بھی گھر سے نکال دیں گے. کیا کرتی رہی تو بچوں کو خراب کرتی رہی، میرے میں پیسہ بلا بیکار بھیجتا رہا ہوں. ہے بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ لیکن یہ کبھی نہیں کہ ہاں بیٹا کتنا قرآن یاد کیا، 10 سال کا ہو گیا اسے 2-3 پارا بھی قرآن یاد ہے کہ یاد نہیں ہے؟ تو تیرے ساتھ کام کیا آئے گا اس کا؟ اس امتحان میں پاس ہونا، قرآن یاد کرنا اس کے کام آئے گا جی؟ تو کہنے کا مطلب ہمیں اپنے نیک اولاد کو اگر ہم کوئی اچھا کام کرتے دیکھیں، اچھی تعلیم میں دیکھیں تو اس سے ہمیں خوش ہونا چاہیے، اور اگر بری حالت میں دیکھیں تو ہمیں اس سے ناراض اور اس کے اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے. تو یہ وہ روحیں ہیں ساتھیو جو ابھی اپنے جسموں میں داخل، البتہ جو روحیں اپنے جسموں میں داخل ہو گئی ہیں ان کا ذکر تو ہو چکا، لیکن جو روحیں جسموں سے نکل گئی ہیں وہ کہاں ہیں؟ جو روحیں، عالم ارواح تو ایک عام نام ہے، لیکن وہ عالم ہے کہاں؟ عالم برزخ ہے کہاں؟ وہ ساتھیو ان میں لوگوں کے اختلاف کے وجہ سے ان روحوں کا مسکن بھی الگ الگ ہے. روحوں کے نیکی، روحوں کے مقام اور روحوں کے مرتبہ کی وجہ سے وہ کیا ہیں؟ الگ الگ ہیں. جہاں تک میں اپنے مطالعہ سے پہنچا ہوں، ان روحوں کا 6 مسکن ہے. کتنا؟ 6 مسکن ہے. یاد رکھیں گے، پہلی روح انبیاء علیہ السلام کی جو ملئ اعلیٰ میں کہاں ہیں؟ الرفیق الاعلیٰ جس کو کہا گیا ہے، اللہ تبارک و تعالی کے خاص الخاص درباری ہے نا. اسی لیے صحیح بخاری شریف میں ہے، اور آپ لوگ بار بار سنتے بھی آئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کا جب وقت ہوا، وفات کا جب وقت تھا، تو آپ بار بار کیا کہتے تھے؟ اللہم الرفیق الاعلی، اللہم الرفیق الاعلی، یا اللہم اغفر لی ورحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی. اے اللہ تعالیٰ تو مجھے بخش دے، اے اللہ تو میرے اوپر رحم فرما، اے اللہ مجھے رفیق اعلیٰ تک پہنچا دے. مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. وہ لوگ جن کے اوپر اے اللہ تعالیٰ آپ نے اپنا انعام کیا ہے نبیوں میں سے. تو عرض کرنے کا مقصد کہ یہ خاص مقام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عرش کے پاس وہ کس جگہ، اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اس کا نام کیا ہے؟ الرفیق الاعلی، یعنی بڑے عمدہ قسم کے ساتھی، بڑے عمدہ قسم کے ساتھی. تو انبیاء کی روحوں کا مسکن وہ ہے، انبیاء کی روحوں کا مسکن وہ ہے. دوسری قسم ہے شہداء کی روحوں کی. دوسری قسم کس کی ہے؟ شہداء کے روحوں کی ہے. ان کی روحیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل سے عرش کے نیچے، عرش کے نیچے قنادیل بنے ہوئے ہیں، چراغ بنے ہوئے ہیں، اس میں ان کی روحوں کا مسکن ہے. البتہ انہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے یہ اجازت دی ہے کہ جنت میں جہاں چاہیں آئے جائیں، جہاں چاہیں وہ آئے جائیں، کوئی روک ٹوک نہیں ہے. وہ انہوں نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے راستے کے لیے وقف کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے عالم برزخ میں انہیں آزاد چھوڑ دیا. اللہ نے، انہوں نے اپنے آپ کو خواہش نفس کی پیروی سے روکا دنیا میں، تو اللہ تعالیٰ نے آخرت میں ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں رکھی، وہ جہاں چاہیں آئیں اور جائیں. ساتھیوں،
ساری حدیثیں بخاری وغیرہ میں موجود ہیں لیکن میں اس تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. تیسری روحیں نیک مومنین کی ہیں. اللہ تعالی ہم میں سے اگر کسی کو شہادت نہ عطا فرمائے تو کم سے کم نیک لوگوں میں تو بنائے. کم سے کم یہ مقام تو اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو ضرور دے. اللہ تعالی کی رحمت سے بعید نہیں ہے. تو تیسری قسم کیا ہے روحوں کیا ہے؟ نیک مومنین کی ہیں. ان کی روحوں کو اللہ تبارک و تعالی نے سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے جنت کے کسی درخت سے لٹکا دیا ہے حسب مقام اور مرتبہ. جس قدر نیک تھا, جس قدر پرہیزگار تھا, اس کے مقام کے لحاظ سے اسے جنت کے درختوں سے اللہ تعالیٰ نے لٹکا دیا ہے. شہداء کی روحیں اور ان میں یہ فرق ہے کہ شہداء کی روحیں عرش کے نیچے ہیں اور جہاں چاہیں وہ. البتہ مومنین کی روحیں کیا ہیں؟ ایک جگہ لٹکی ہوئی ہیں, انہیں انعام نعمت مل رہی ہے لیکن انہیں ہر جگہ آنے جانے کی اجازت نہیں ہے. چنانچہ سنن ابن ماجہ میں, مسند احمد میں, حضرت عبد الرحمن ابن کعب ابن مالک, کعب ابن مالک یہ بہت بڑے مشہور صحابی میں ہیں, ان کا تذکرہ حدیث میں کثرت سے آیا ہوا ہے, بلکہ ان کے بارے میں غزوہ تبوک کا وہ قصہ بھی ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. وہ ان کے جب انتقال کا وقت ہوا, ان کے بیٹے عبد الرحمن بیان کرتے ہیں, ان کے انتقال کا وقت ہوا تو ایک صحابی تھے مبشر ابن برا, مبشر ابن برا ابن معرور مبشر علی کل حال برا ابن معمور نہیں برا ابن معرور جو تھے ان مبشر کے نانا تھے, تو برا مبشر کا انتقال ہو گیا تو ان کی والدہ کو بڑی تکلیف ہوئی, بڑا غم ہوا. ام مبشر انہیں کہا کرتے تھے, برا ابن معرور کی بیٹی تھی. تو جب حضرت کعب ابن مالک کے انتقال کا وقت آیا تو ان کے پاس آتی ہیں اور کہتی, اے ابو عبد الرحمن ایسا کیجئے کہ آپ جا رہے ہیں تو میرے بیٹے سے میرا سلام کہہ دیجئے گا. کعب ابن مالک نے کہا کہ اے ام مبشر آپ جانتی نہیں ہیں کہ ہم کس پریشانی میں پتہ نہیں ہوں گے, ہم تو اپنی طرف کہیں مشغول ہوں گے. کہا, آپ بھول گئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے, اِنَّ اَرْوَاحَ الْمُؤْمِنِينَ فِي أَجْوَافِ طَيْرٍ خُضْرٍ تُعَلَّقُ بِشَجَرِ الْجَنَّةِ. آپ بھول گئے ہیں کہ مومنوں کی روحیں, سبز چڑیوں کے قالب میں کر کے جنت کے درختوں سے لٹکا دی گئی ہیں, تو کہیں آپ کا گزر ان درختوں کے پاس سے ہو تو میرے بیٹے سے میرا سلام کہہ دیجئے گا. تو اس حدیث سے کیا پتا چلا ساتھیو کہ عام مسلمان نیک لوگوں کی روحیں کہاں ہیں؟ چوتھی قسم ہے گنہگار مسلمانوں کی. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو محفوظ رکھے. آمین. ہر مسلمان کو اللہ تعالی وہ توفیق دے کے گناہوں سے بچا رہے. آمین. اللہ تعالی ہمارے دل کے اندر وہ احساس پیدا کرے, اپنا خوف پیدا کرے, اپنی خشیت پیدا کرے کہ ہم اور آپ اس خشیت کی وجہ سے اللہ تعالی کی نافرمانی سے پرہیز کریں. ان کی روحیں حاویہ میں. کہاں ہیں؟ حاویہ جہنم کا ایک حصہ ہے ساتھی, جیسا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ حَاوِيَةٌ. جس کے ترازو قیامت کے دن ہلکے ہو جائیں گے ان کا ٹھکانہ کہاں ہے؟ حاویہ میں ہے. یہ بات ہم نے کہاں سے لی ہے ساتھیو؟ سنن نسائی میں, صحیح ابن حبان میں, مستدرک حاکم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب مومن کے انتقال کا وقت آتا ہے تو وہاں پر رحمتوں کے فرشتے ریشم کا سفید کپڑا لے کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اخرجی الی راضیت مرضیہ, اللہ تعالی کی رحمت کی طرف رضا مند ہو کر خوشی خوشی تو چلی آ. چنانچہ اسے لے کر کے اللہ تعالیٰ کی رحمت کی طرف ایسے رب کی طرف جاتے ہیں
وربن غیر غضبان، جو رب ان کے اوپر ناراض نہیں ہوتا، اس کی خوشبو اتنی خوبصورت اتنی بہترین ہوا کرتی ہے کہ اس سے اچھی خوشبو کبھی سونگھی نہیں گئی۔ جب سمائے دنیا پر پہنچتے ہیں تو وہاں کے فرشتے کہتے ہیں یہ کتنی اچھی خوشبو ہے، آج تک یہ خوشبو سونگھی نہیں گئی تھی۔ چنانچہ تمام فرشتے آسمان کے، ہر فرشتہ کوشش کرتا ہے کہ یہ نیک روح میرے ہاتھ میں آئے، یہ میرے ہاتھ میں آئے، یہ میرے ہاتھ میں آئے۔ چنانچہ ایک دوسرے سے لیتے ہوئے اسے اللہ تعالیٰ کے پاس پہنچاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے اسے جنت میں لے جاؤ۔ اور جب وہاں پر پہنچتی ہے تو وہاں پر پہلے سے پہنچی گئی جو روحیں ہیں وہ کہتی ہیں خوشخبری ہو تمہیں، یہ بتاؤ دنیا میں کیسے رہے، یہاں تک پوچھتے ہیں کہ میرا بیٹا کیسا ہے، میرا بھائی کیسا ہے، میرے بچے کیسے ہیں، میرے فلاں ساتھی کو آپ نے کیسے چھوڑا ہے۔ تو دوسرے لوگ کہتے ہیں ذرا اسے سکون تو لینے دو، اتنے سوال ایک بارگی نہ کرو، ذرا بیٹھ جائے، اطمینان تو ہو، بڑی پریشانی سے ہو کر کے آیا ہے، دنیا کے بڑے غم سہ کر کے آیا ہے، سردی کی راتوں میں ٹھنڈے پانی سے وضو کرتا رہا ہے، سخت گرمی کے اندر اپنے آپ کو بھوکا رکھتا ہے، تو بڑی پریشانی سے آیا، ذرا اسے آرام کر لینے دو، سکون تو لینے دو، پھر اس کے بعد سوال کرنا۔ تو حدیث شریف میں آتا ہے ساتھیو، صحیح حدیث ہے کہ جب اس سے پوچھتے ہیں کہ میرا فلاں ساتھی، میرا فلاں بھائی، تو وہ کہتا ارے وہ آیا نہیں ہے، وہ یہاں نہیں پہنچا ہے، حالانکہ وہ تو ہم سے پہلے آ چکا ہے، یعنی اس کا انتقال ہم سے پہلے ہو چکا ہے۔ ساتھیو یہاں سے دو باتیں ثابت ہوئیں، ایک بات تو یہ ثابت ہے کہ تمام روحوں کو دنیا کے بارے میں کوئی علم نہیں رہتا، وہی اتنا علم رہتا جتنا اللہ تعالیٰ انہیں بتا دیتا ہے کہ نہیں؟ لہذا یہ سننا کہ ہاں بھائی قبر پر جاؤ تو مردے سنتے ہیں تمہارے سلام کا، سلام علیکم، یہ جواب دیتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ خود جس کو چاہتا ہے سنا دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے، اصل یہ ہے کہ اس دنیا میں کیا ہو رہا ہے مردوں کو اس کا کوئی علم نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہتا ہے جتنا چاہتا ہے ان کو بتا دیتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ برے لوگوں کا مسکن جنت نہیں ہے، تو جب ان سے کہتا ہے کہ وہ تو ہم سے پہلے آ چکا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ ذہب بہی اور ذہب بہی الی امہ الہاویہ، اسے اس کے ٹھکانہ ہاویہ میں پہنچا دیا گیا۔ ساتھیو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم نیک بنیں، اگر ہم چاہتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کو خوش رکھیں تو ان کی خوشی کا یہ بھی ایک سبب ہے کہ نہیں ہے؟ جب وہاں ہم میں سے کوئی نیک آدمی جائے گا، اگر اللہ تعالیٰ نے ہمارے ماں باپ کو جنت میں رکھا انشاءاللہ، اور ہمارے بارے معلوم ہوگا کہ بڑا بددین ہے، نیک عمل نہیں کر رہا، انہیں تکلیف ہوگی کہ تکلیف نہیں ہوگی، تو کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ کو تکلیف ہو؟ اگر نعوذ باللہ من ذالک، اللہ نہ کرے کسی کے والدین اگر ہاویہ میں بھی ان کی روح ہے تو وہاں بھی اس کو تکلیف ہوگی کہ تکلیف نہیں ہوگی؟ کہ میں تو اس پریشانی میں ہوں لیکن میرے بیٹے کو سمجھ اس کی نہیں ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد چوتھی قسم کس کی ہے؟ گنہگار مسلمانوں کی روحیں ہیں، اور پانچویں قسم کافروں کی روحیں۔ پانچویں قسم کیا ہے؟ کافروں کی روحیں ہیں جن کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ یہی حدیث جو صحیح ابن حبان کی اور سنن نسائی کی میں بیان کر رہا تھا، اسی کے آخر میں ہے کہ جب کافر کے پاس فرشتے حاضر ہوتے ہیں روح قبض کرنے کے لیے تو اس کے پاس بدبودار ٹاٹ لے کر کے آتے ہیں اور کہتے ہیں اے بدبخت روح، اللہ کے غضب اور اللہ کے ناراضگی کی طرف نکل آ۔ چنانچہ وہ روح جسم سے نکلنا نہیں چاہتی، فرشتے زبردستی اسے نکال کر کے اور جب لے جاتے ہیں، اوپر جانا چاہتے ہیں، تو آسمان کا دروازہ اس کے لیے نہیں کھولا جاتا، اسے اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دیا جاتا ہے۔ چھٹی قسم ساتھیو، نابالغ بچوں کی روح ہیں۔ نابالغ، خصوصاً نابالغ وہ بچے جو مسلمانوں کے ہیں، ان کی روحیں کہاں ہیں ساتھیو؟ انشاءاللہ جنت ہی میں ہیں،
انشاءاللہ. لیکن جنت میں کہاں آئیں؟ جنت میں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت سارا کی کفالت میں ہیں، وہ ان کی حفاظت اور نگرانی کر رہے ہیں. جو حالت رضاعت میں مر گیا ہے اس کے دودھ کا انتظام کرتے ہیں، جو کسی اور حالت میں ہے اس کا انتظام کرتے ہیں. جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ذرار المؤمنین فی الجنت یکفلہم ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام. مسلمانوں کی ذریت جنت میں ہے جن کی کفالت حضرت ابراہیم علیہ السلام کر رہے ہیں. اور ایک روایت میں ہے اطفال المسلمین فی جبل من الجنہ، مسلمانوں کی اولاد کو اللہ تعالیٰ نے جنت کے ایک پہاڑ پر رکھا ہے. بعض روایتوں میں اس پہاڑ کا نام شعبان آیا ہوا ہے، پہاڑ کا نام شعبان ہے، اس کے اوپر ہیں اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارا ان کی نگرانی کرتے ہیں. لیکن یہیں پر رک کر کے ایک سوال اور کرتے ہیں، نیک لوگوں کی روحیں شہید ہی کیوں نہ ہو، اس کی روحیں جنت میں ہیں، لیکن کیا کچھ ایسے لوگ ہیں کہ جن کی روحیں نہ جنت میں ہیں نہ جہنم میں ہیں نہ ہاویہ میں ہیں نہ اور کہیں ہیں؟ کچھ ایسے لوگ ہیں؟ یہ جان بوجھ کر کے موضوع چھیڑ دے رہا ہوں ساتھیوں میں. جی ہاں، کچھ لوگوں کی روحیں ایسی ہیں جو ادھر ادھر بھٹک رہی ہیں، اپنے مکان تک نہیں پہنچی ہیں. ان میں سے ایک آدمی وہ ہے جو قرض دار ہے. وہ کون ہے؟ قرض دار ہے. ساتھیو، اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے کہ جس کے پاس قرض، جس کے اوپر قرض ہو، وہ اسے جلد سے جلد ادا کرنے کی کوشش کرے، اس لیے کہ موت کا کوئی ٹھکانہ نہیں، کیوں وقت محدود کسی کو معلوم ہے. اور اگر نہیں تو کم سے کم لکھ کر کے اپنے بچوں کو وصیت کر کے جائے، یہ بڑی اہم چیز ہے. اسی لیے بعض ضعیف روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ جو آدمی حق کی وصیت کر کے نہیں جاتا ہے اس کی روح بھی جنت میں نہیں جاتی. جو وصیت کر کے، البتہ قرض دار کے بارے میں تو ہے، سنن ترمذی میں، سنن ابن ماجہ میں، حضرت ابو ہریرہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نفس المؤمن معلقۃ بدینہ حتی یقضی عنہ. مومن کی روح اپنے قرض کے بدلے قید میں رہا کرتی ہے، یعنی جنت میں نہیں جا پاتی یہاں تک کہ اس کا قرض اس کی طرف سے ادا کر دیا جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے میں ایک واقعہ پیش آیا، جیسا کہ سنن ابن ماجہ میں، مسند احمد میں، حضرت سعد الاطول رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ میرے بھائی کا انتقال ہو گیا اور وہ صرف 300 درہم چھوڑ کر کے مرے. کتنا؟ اور چھوٹے چھوٹے بچے تھے. ہم نے کہا کہ یہ تو چھوٹا تھوڑا سا مال ہے، ان کے بچوں پر خرچ کریں، اگر ان کے اوپر قرض ادا کیا جائے گا تو بچوں کے لیے کیا. یہی سوچتے ہیں نا ہم، تو یہی سوچتے ہیں نا کہ بھائی بچے زیادہ حقدار ہیں، اگر قرض والوں کو دے دیا گیا تو بچے کیا کھائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ خبر ملی تو آپ نے فرمایا ان اخاک محبوس بدینہ فذهب فقض عنہ. تیرا بھائی اپنے قرض کے بدلے ابھی جیل میں ہے، اس کی روح کو جنت میں جانے سے روک دیا گیا ہے، جاؤ اپنے بھائی کے قرض کو ادا کرو. اسی لیے جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا، الشہید، شہید کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے، الا الدین، مگر قرض نہیں معاف کیا جائے گا. حضرت سعد الاطول کہتے ہیں کہ میں گیا، جس نے بھی جو دعویٰ کیا اور دلیل پیش کی ہم نے اس کو ادا کر دیا. ایک عورت آتی ہے اور دعویٰ کرتی ہے کہ میرے بھی 3 درہم ان کے پاس ہیں، میرے بھی. ساتھیوں، اسی لیے ہم میں سے ہر شخص کو یہ اہتمام کرنا چاہیے کہ اس کا بیٹا، اس کا باپ، اس کا عزیز اور قریب، اس کی بیوی، جو کوئی مرے، جنازہ اٹھانے سے پہلے، دفن کرنے سے پہلے پہلے لوگوں سے، عزیزوں سے، قریب داروں سے پوچھ لینا چاہیے کہ ارے بھائی ان کے اوپر کسی کا قرض تو نہیں ہے، اگر قرض ہے تو اس کے ذمہ دار کون ہے؟ ہم ہیں، انہیں معاف کر دیجیے. یہ ہے اصل محبت، یہ ہے ان کے ساتھ اصل تعلق. بلکہ ان کی میراث تقسیم کی ہی نہیں جائے گی، میراث تقسیم کرنا جائز ہی نہیں ہے یہاں تک کہ ان کا قرض ادا کر دیا جائے.
تو آپ نے فرمایا تیرا بھائی اپنے قرض کے بدلے ابھی قید میں ہے، جنت میں جانے سے اس کے روح کو روک دیا گیا ہے، یہاں تک کہ تو اس کے قرض کو ادا کرے، جا اپنے بھائی کے قرض کو ادا کر۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں گیا، تمام قرضداروں کے قرض کو ادا کر دیا، ایک عورت آتی ہے، وہ دعویٰ تو کر رہی ہے لیکن اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے کہ کب لیا تھا، کیسے لیا تھا۔ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، سب کے قرض کو ہم نے ادا کر دیا ہے، صرف وہی ایک باقی ہے، آپ نے کروایا جاؤ اس کو بھی دے دو، فإنها محقہ، وہ سچ بات کہہ رہی۔ تو عرض کرنے کا مطلب ساتھیو، اگر کسی کے اوپر قرض ہے تو اس قرض کی وجہ سے اس کی روح کہاں ہے، بھٹک رہی ہے، کہیں اللہ نے جیل میں رکھ دیا، اسے جنت میں نہیں پہنچا رہا ہے۔ ساتھیوں ایک ضروری بات رہ گئی ہے، میں اس کو کہہ کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دیکھیے عالم ارواح میں روحوں کا عجیب منظر ہے، ہماری اور آپ کی روح جب خواب میں قبض کر لی جاتی ہے تو وہ عالم ارواح میں ایک دوسرے لوگوں کی روحوں سے ملاقات کرتی ہے۔ ہمارے روح کی تیز رفتاری کس قدر ہے، دنیا میں آج تک کوئی بھی آلہ ایسا پیدا نہیں کیا گیا، سواری نہیں پیدا کی گئی۔ ہم 5 منٹ کے لیے بھی گہری نیند سو جاتے ہیں تو ہماری نیند پتہ نہیں کتنے اوپر اور کتنی دور چلی جاتی ہے، ہندوستان پاکستان پہنچ جائے گا ہے کہ نہیں۔ تو روحیں، بلکہ ساتھیوں یہ بات بھی سن لیں کہ مردوں کی جو روحیں ہیں وہ بھی ایک دوسرے کی زیارت کرتی ہیں آپس میں۔ سنو ابن ماجہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جب تم کفن دو تو کفن مناسب اور اچھا دیا کرو، اس لیے کہ روحیں اسی کفن میں آپس میں ایک دوسرے کی زیارت کرتی ہیں۔ صحیح حدیث ہے ساتھیوں، میں ضعیف بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ جو کفن دیا جاتا ہے اچھا، ظاہر بات اگر آپ برا کفن دیں گے تو اس میں جائے گی لوگ کیا کہیں گے، تیرے گھر والے تیرے ساتھ یہ بھی نہیں کیے۔ تو اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ عالم ارواح میں روحیں ایک دوسرے کی زیارت کرتی ہیں، بلکہ بسا اوقات زندوں کی روحیں اور مردوں کی روحیں، مردہ جب سوتا زندہ جب سوتا ہے تو عالم خواب میں اس کی روحیں جب جاتی ہیں تو جو لوگ انتقال کر چکے ہیں ان کی روحوں سے بھی ان کی ملاقات ہوا کرتی ہے، اور جس کا تعلق جس سے جس قدر گہرا رہا کرتا ہے اس کی روح اس کے ساتھ زیادہ ملاقات کرتی ہے۔ حضرت انس بن مالک بیان فرماتے ہیں کہ جب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا ہے میرے اوپر کوئی رات ایسے نہیں گزری ہے کہ خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زیارت نہ کی۔ یہ کیا ہے روحوں کا؟ ساتھیو انسانی عقل حیران ہے، انسانی عقل حیران ہے، یہ صرف واقعات نہیں ہیں حقائق ہیں۔ امام ذہبی رحمہ اللہ اپنی کتاب سیرہ عالم نوبلہ میں صحیح سند سے نکل کرتے ہیں کہ ایک صحابی ہیں بڑے مشہور صحابی، قیس ابن ثابت ابن شماس، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شاعر اور خطیب تھے، آپ کے خطیب تھے، یہی وہ صحابی ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوتی ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی کی آواز پر بلند نہ کرو، نہ ہی ان کے سامنے زور سے بولو، کہیں ایسا نہ ہو کہ انجانے میں تمہارے اعمال برباد ہو جائیں۔ جب یہ آیت نازل ہوئی ہے تو اپنے گھر میں بیٹھ کر کے رونا شروع کر دیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن دو دن تین دن ان کو نہیں دیکھا، پوچھا بھائی قیس ثابت ابن قیس کہاں ہیں، ثابت ابن قیس کہاں ہیں؟ ان کے ایک پڑوسی نے کہا کہ میں پتہ لگاتا ہوں، جب جاتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں کہ اپنے کمرے میں اکیلے بیٹھ کر کے رو رہے ہیں۔ پوچھا رونے کی وجہ کیا ہے؟ کہا ثابت کے تو سارے اعمال رائے گا اور برباد چلے گئے۔ کہا وہ کیوں؟ کہا اس لیے کہ فطرتاً میری آواز بلند ہے، جب اللہ کے رسول سے گفتگو کرتا ہوں تو میری آواز بلند ہو جاتی ہے، لہذا یہ آیت میرے بارے میں نازل ہوئی۔ ساتھیو یہ ایمان ہے، دل جب زندہ ہوتا ہے، اسی لیے علماء کہتے ہیں جب قرآن کو آپ پڑھیے
تو یہ نہ پڑھیے کہ قرآن کسی اور سے مخاطب ہے، یہ پڑھیے قرآن آپ سے خطاب کر رہا ہے، قرآن آپ کو مخاطب کر رہا ہے، آپ سے باتیں کر رہا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پڑوسی آتے ہیں، آپ سے یہ واقعہ بیان فرمایا تو آپ نے کہا جاؤ ان سے کہہ دو کہ تم جنتی لوگوں میں ہو، تم ان لوگوں میں نہیں ہو، اور تم شہید ہو گئے اس دنیا میں. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب یمامہ جہاں الخرج ہے وہاں پر جب مسیلمہ کذاب سے لڑائی ہوئی تو اس میں حضرت ثابت ابن قیس رضی اللہ تعالی عنہ شہید کر دیے گئے. جس رات دن شہید ہوئے ہیں اس کی رات میں ان کے ایک ساتھی نے خواب میں دیکھا کہ ثابت سے میری ملاقات ہو رہی ہے. ساتھیوں، میں جھوٹے واقعات اور جھوٹی حدیث بیان کرنے کا عادی نہیں ہوں، ہے نا، تحقیق کی ہے. کل ہم نے اس کو، بلکہ شام کو درس سے فارغ ہوا تو یہ قصہ میرے سامنے آیا. بستر پر وضو کر کے جا چکا تھا، پھر جا کر دوبارہ دیکھ کر کے آئے کہ ہاں بھائی اس کی سند کیسی. جب یہ واقعہ میرے ذہن میں آئے کہ ہاں بھائی اس آج کے درس سے متعلق ہے، جا کر کے دیکھا تو محققین اس واقعے کو صحیح قرار دیتے ہیں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب میں دیکھا تو ثابت کو بڑی اچھی حالت میں دیکھا، اللہ کے راستے میں شہید ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بشارت دے دی ہے شہید اچھا حالت کی، تو اور کیا. لیکن انہوں نے کہا کہ دیکھو میری زرہ جو تھی ایک شخص نے چھپا لی ہے، ایک شخص نے چھپا لی ہے، فوج کے آخر میں اس کا خیمہ ہے، فوج کے آخر میں اس کا خیمہ ہے، اس خیمے کے پاس اس کا گھوڑا بندھا ہوا ہے، اور جہاں پر برتن کو اس نے اوندھا کیا ہے وہیں پر اس نے میری زرہ کو لے جا کر کے چھپا دیا ہے. حضرت خالد بن ولید سے کہو کہ وہ زرہ لے کر کے میرے گھر والوں کو دیں، اور یہ نہ کہنا کہ یہ خواب ہے، یہ نہ سمجھنا کہ یہ خواب ہے، خواب کہہ کر کے اس بات کو ٹال نہ دینا. اور جب مدینہ منورہ واپس جانا تو خلیفۃ المسلمین سے کہنا کہ اے خلیفۃ المسلمین میرے اوپر اتنا قرض ہے، اس قرض کو ادا کر دیجیے، اور میرے فلاں غلام جو میری ملکیت ہے اسے اللہ تعالی کے راستے میں آزاد کر دیجیے گا. اور یہ نہ سمجھنا کہ یہ خواب ہے، اور خواب سمجھ کر کے اس کو بیکار سمجھ لینا. چنانچہ وہ جب بیدار ہوئے تو حضرت خالد بن ولید کے پاس گئے اور واقعہ بیان کیا، اور جس جگہ انہوں نے بیان بتایا تھا وہاں جا کر کے کھودا تو وہ زرہ مل گئی. اور جا کرتے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے واقعہ بیان کیا تو کہتے ہیں دنیا میں وفات کے بعد صرف ایک آدمی کی وصیت نافذ کی گئی ہے، وہ کون ہے؟ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور کسی کی وصیت کو نافذ نہیں کیا گیا. تو حضرت ابو بکر صدیق نے ان کے قرض کو ادا کیا اور ان کے غلام کو. تو کہنے کا مطلب خوابوں کا معاملہ ساتھیو عجیب ہے. ہم اور آپ سوتے ہیں، یہ میں اپنا مشاہدہ بتاؤں، اپنا مشاہدہ کہ بسا اوقات صرف مردے نہیں بلکہ زندوں کی روحیں بھی عالم ارواح میں ایک دوسرے سے ملتی اور زیارت کرتی. ہمارے ساتھ رہنے والے ایک کام کرنے والے ایک مصری حافظ تھے، ماشاءاللہ بڑے نیک اور دیندار، ایک بار نہیں دو بار نہیں کئی بار کا مشاہدہ بتا رہا ہوں. 8 بجے آئے آفس میں، کہیں آج میری طبیعت بہت الجھن میں ہے، میرا دل بڑا گھبڑا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے گھر اور خاندان میں کوئی چیز ضرور پیش آئی. اور وہ جب بھی جا کے ٹیلی فون کرتے یقیناً گھر میں کوئی بیمار ہے، کسی کا انتقال ہو چکا ہے، یا اور کوئی چیز ہے. یہ کس کا معاملہ ہے ساتھیو؟ روح کا معاملہ ہے. اس لیے ہمارے ہاں ایک مثل مشہور ہے، دل کو دل سے راہ ہوتی ہے، دل کو دل سے. میں اپنا مشاہدہ ایک نہیں کئی بار کا، ایک آدمی ہے مہینوں ہو گئے اس سے کوئی تعلق نہیں رہا، ٹیلی فون نہیں ہوا، دیر ہو گئی ہے، پھر اچانک وہ ٹیلی فون اسی دن کرتا، دوسرے دن نہیں. آخر یہ میرے ذہن میں خیال کیوں آیا؟ اس لیے جب ہماری روح اور ان کی روح عالم ارواح میں ملی تھی ایک دوسرے سے، تو ایک دوسرے کو لان تان اور ملامت کیا ہوگا کہ ہاں بھائی کیوں نہیں. تو کہنے کا مطلب ہے کہ روح کا معاملہ عجیب ہے، جس کے بارے میں ہمیں اور آپ کو بہت معمولی علم دیا گیا ہے، اور یہی روح کا معاملہ ہے
جس کی بنیاد پر انسان اچھے اور برے خواب دیکھتا ہے، اور اچھے اور برے خواب اور خواب دیکھنے کے نہ دیکھنے کے ان کی تعبیر کیا ہے، کیا آداب ہیں، یہ الگ مسئلہ ہے جو کسی دوسری مجلس میں آپ کے سامنے رکھا جائے گا۔ روح سے متعلق کتنی باتوں کے اوپر میں اکتفا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو دین کو سمجھنے اور اس کے مطابق صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں بھی آرام اور سکون دے، اور اس دنیا سے جانے کے بعد بھی ہمیں اور آپ کے روح کو اللہ تبارک و تعالیٰ آرام اور انعام میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول فرمائے۔ یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف کر دے، ہمارے اور آپ کے دل کو ایمان کی طرف، اسلام کی طرف، نیکی کی طرف اور نیک عمل کی طرف مائل کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دل میں اپنا وہ خوف پیدا کرے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے رک جائیں، ہمیں ایسی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں آپ کو اللہ کی جنت تک پہنچا دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ دیکھیے، یہ بڑا مشہور ہے، ابو لہب کے بارے میں جو خواب آیا تھا حضرت عباس کو، اس کی کیا حقیقت ہے، جس میں اپنی انگلی کو، اصل میں ساتھیوں اصل چیز یہ ہے کہ قصہ صحیح نہیں ہے، علماء کا اتفاق ہے، علماء کا، یہ نہیں کہ میں ایک بات رہا ہوں، جتنا حدیث نظر رکھنے والے علماء ہیں ان کا سب کا اتفاق ہے یہ قصہ صحیح نہیں ہے، یہ قصہ منقطع ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے اسے صرف اشارتاً معلقاً نقل کیا ہے، مسنداً نقل نہیں کیا ہے جی، لہذا اس کے بارے میں گفتگو ہی نہیں کوئی۔ کوئی اور سوال ہے کسی کا؟ دیر ہو گئی ہے، جزاک اللہ خیر۔ شیخ صاحب نے جو آج گفتگو فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ گفتگو ہمارے لیے باعث برکت ہو، باعث خیر ہو، اور ہمیں اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ کافی ہو چکا، انشاءاللہ آئندہ جمعہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔